वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज हम तफसील से बात करेंगे जो पिछले दिनों एक बहुत अहम सफारती कामयाबी थी पाकिस्तान की, जब पाकिस्तान ने ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मुज़ाकरात हुए हैं उनकी मेज़बानी की। इस्लामाबाद आई, इस्लामाबाद में अमेरिका और ईरान की तरफ से उनके वफ़द यहाँ पहुँचे। बताया ये जा रहा है कि कितनी दिहाइयों में पहली मर्तबा ये मौका आया कि ईरानी और जो अमेरिकन अफसरान थे वो एक दूसरे के सामने बैठे, उन्होंने और डायरेक्टली मुज़ाकरात किए। पाकिस्तान के लिए भी ये बहुत एक अहम मौका था, मगर इसके साथ साथ दुनिया के लिए भी ये एक बहुत अहम मौका था, क्योंकि इस वक्त जो ईरान और अमेरिका के दरमियान पिछले दिनों में जंग हुई उसका असर न सिर्फ खित्ते पे बल्कि पूरी दुनिया पे पड़ रहा था। और ये कहना गलत ना होगा कि जब ये मुज़ाकरात हुए हफ्ते के दिन पाकिस्तान में, तो तकरीबन सारी दुनिया की और सारी दुनिया की मीडिया की नज़र यहीं थी। दुनिया भर से सहाफ़ी भी आए हुए थे इस अहम वाक़े को कवर करने के लिए। 21 घंटे बताया जाता है कि मुज़ाकरात हुए। बहुत बड़े वफ़द थे, ख़ास तौर पे जो ईरानी वफ़द था बहुत तैयारी से आए हुए थे। मुख्तलिफ जो उनके एक्सपर्ट्स थे वो भी मौजूद थे। जब मुज़ाकरात ख़त्म हुए तो पहला जो बयान आया वो अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट JD वैंस साहब की तरफ से आया। उन्होंने प्रेस ब्रीफिंग एक की छोटी सी, जिसमें उन्होंने बताया कि इवेंचुअली एक मुआहदा नहीं हो सका। उन्होंने ये भी वाज़े कर दिया अपने जो थोड़े से उन्होंने चंद मिनट लंबे कमेंट्स दिए कि न्यूक्लियर इशू जो है वो बहुत बड़ा रहा। ये भी उन्होंने कहा कि अमेरिका की तरफ से एक ऑफ़र है ईरान के पास, वो उसको तस्लीम करें या ना करें ये उनका मौक़िफ़ है या उनका फ़ैसला है। ईरानी जो वफ़द था उसकी तरफ से भी बयानात सामने आए। बाद में उन्होंने ज़िक्र किया, बहुत अहम जो था वो ये था कि बहुत से इश्यूज़ पे इत्तफ़ाक़ हो गया, चंद ही इश्यूज़ रह गए थे। बहुत अहम ये भी है कि उन्होंने ख़ास तौर पे इस बात का ज़िक्र किया कि ट्रस्ट जो है उसका एक मसला रहा है। अब वो ये कहने की कोशिश कर रहे थे कि अमरीकी जो है वो नहीं ट्रस्ट करते ईरान को, या ईरान जो है वो भरोसा करने को तैयार नहीं था अमरीका पे। ये अभी कहना मुश्किल होगा। इसके साथ साथ सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से भी जो बयान आया, उन्होंने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ की बात की। उन्होंने कहा कि उसका खुलना बहुत ज़रूरी है, बल्कि जो आज की ताज़ा तरीन इतलात है उसमें तो ये भी कहा गया है कि उन्होंने वो ब्लॉकेड जो है वो करेंगे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ पे। वैसे ही हम कह सकते हैं कि ईरान की तरफ से ब्लॉकेड है, अब अमेरिका जो है वो ईरान के ब्लॉकेड के ऊपर ब्लॉकेड करेगा, जिसका फ़ौरन जो आज रद्द अमल आया वो ये था कि पेट्रोल की कीमतें जो हैं या तेल की कीमतें जो हैं आलमी मंडी में फिर $100 से ऊपर चली गई। ये मेजर इशूज़ रहे हैं पाकिस्तान की तरफ से पहले भी और अब भी। ये दुआएँ हम कह सकते हैं, कोशिश पूरी है पाकिस्तान की तरफ से, चाहे सागदार साहब का आप बयान देखें या वज़ीर आज़म साहब का, कि उनकी पूरी कोशिश रहेगी कि ये मुज़ाकरात जो हैं जारी रहें। एट द मोमेंट सीज़ फायर से भी पीछे दोनों ममालिक में से कोई ऑफिशियली नहीं हटा। इन सब इशूज़ पे बात के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं अनस मलिक साहब, सहाफ़ी हैं, एशिया वन न्यूज़ चैनल जो है उससे वाबस्ता हैं। ही वॉज़ कवरिंग द टॉक्स इन इस्लामाबाद। और हमें ज्वाइन किया जाहिद हुसैन साहब दे, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, इन सब इशूज़ पे बहुत गहरी नज़र रखते हैं। वेलकम टू द शो बोथ ऑफ यू। अनस साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। ऑब्वियसली यू वर देयर द होल डे, क्योंकि एक तरफ तो मीडिया सेंटर भी था, सहाफ़ी भी थे, आप लोग कवर भी कर रहे थे, बट क्लियरली इट वॉज़ अ वेरी, जिसको कहते हैं ना, टाइटली रन शिप। देयर वर नो लीक्स व्हाटसोएवर। और अभी भी जो इतलात आई हैं वो सिर्फ अमेरिकन और ईरानी मीडिया को हम कह सकते हैं उनकी अपनी हुकूमतों ने ब्रीफ किया है। बट जस्ट जनरली आई मीन उधर से आपने क्या देखा या सुना इन टर्म्स ऑफ एन इंटायर डे जहाँ सबकी नज़र पाकिस्तान पे थी? बहुत बहुत शुक्रिया आरफा साहब शो। देखें, बात आपने बिल्कुल सही कही कि जो जितनी इत्तलात आ रही थी वो या तो गैर मुल्की मीडिया से आ रही थी, या वो वाइट हाउस पूल से आ रही थी, या ईरानी मीडिया जो कंपनी कर रहा था, वो ईरानी मीडिया जो मीडिया सेंटर में मौजूद था उससे नहीं, बल्कि जो अंदर सेरीना होटल में था। अच्छा, वो सहाफ़ी ईरानी वहाँ मौजूद थे? ईरानी सहाफ़ी भी वहाँ, अभी हमने देखा इस्माइल बगाई की जो प्ले आउट हमने देखी वो अंदर ही रिकॉर्ड हुई। और ईरान जैसे वाइट हाउस पूल के कुछ सहाफ़ी अंदर मौजूद थे, तमाम तर सहाफ़ी, मेरे ख्याल से 40 या 44 सहाफ़ी साथ आए
ہمسائے تھے ان کے, تو تمام 44 لوگ یا 40 لوگ اندر موجود نہیں تھے. وہ ہینڈ پک لوگ تھے جو امریکی حکومت نے اندر ایکسیس الاؤ کیا تھا, اور سملرلی ایرانی حکومت نے بھی یہ ایک انڈرسٹینڈنگ کے تحت ہینڈ پک لوگوں کو ہی اندر ایکسیس الاؤ کیا تھا. تو انہی کے پول کے جو لوگ تھے جو اندر ویری کلوز ٹو دا نیگوسیشن تھے, ان سے خبر آ رہی تھی, نمبر 1. نمبر 2, اب یہاں پر آئے تھے کہ پاکستان سے خبر کیوں نہیں آ رہی تھی. پاکستان نے بارہا یہ بات ترجمان دفتر خارجہ طاہر حسین عرابی سے بھی بارہا کی گئی کہ اسلام آباد کچھ بولے تو ان کا یہی کہنا تھا کہ اسلام آباد ایک فیسیلیٹیٹر ہے, وہ ایک پوسٹ آفس کے طور پہ, گڈ آفس کے طور پہ اپنا کام, اپنا کردار ادا کر رہا ہے, میسیجز ادھر سے ادھر کر رہا ہے. اگر ہم کچھ بولیں گے تو یا کوئی لیک کریں یا کچھ لیک کریں, ہم کچھ بولیں گے بھی تو جو پروسیس ہے دونوں سائڈوں کا جو اعتبار ہے اس میں فقدان آ سکتا ہے کہ اگر کہیں بھی, اور یہ پروسیس کہیں بھی اسکٹل ہو گیا ہماری وجہ سے, تو پھر اس کو واپس لانا شاید مشکل ہو جائے گا. اس لیے پاکستان نے جتنا بھی موقف اپنایا آن دا ریکارڈ بھی, بیک گراؤنڈ پر بھی, انہوں نے کہا جی ہمیں کچھ نہیں پتہ, جو بات کرنے, جو بات آنی ہے ادھر سے آنی ہے ادھر سے آنی ہے. ہم یہ بھی نہیں بتائیں گے کہ جی بات چیت ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے, ہم یہ بھی نہیں بتائیں گے شروع ہوئی ہے کہ ختم ہوئی ہے. لیکن وقتاً فوقتاً ہم نے دیکھا کہ دونوں سائڈ پہ جو ذرائع تھے, ماں سوائے میڈیا ذرائع سے بھی, وہاں سے بھی خبریں آ رہی تھیں. لیکن اوور آل جو ایک انوائرمنٹ تھا, میرے خیال سے میں نے جنیوا میں ہونے والی ٹاکس کور کی تھیں. ایک چیز جو اس میڈیا سینٹر اور اس میڈیا سینٹر میں, اس ہوٹل میں, جس ہوٹل کے باہر وہ اس وقت پہلا راؤنڈ آف نیگوسیشن, اور پھر عمانی ایمبیسڈر کے گھر پہ جنیوا میں جب نیگوسیشنز ہو رہے تھے, وہاں پر جینوئنلی ہمیں چائے کو بھی کوئی نہیں پوچھتا تھا. جنیوا میں بہت زیادہ ٹھنڈ تھی, ایک بہت سینئر صحافی کو 2 لوگوں نے اپنی شالز دی تھی کیونکہ اتنی ٹھنڈ تھی. تو گورنمنٹ نے اپنے اینڈ کے اوپر ایک امیج بلڈنگ ایکسرسائز ضرور کی ہے, اور امیج بلڈنگ ایکسرسائز جسے آپ کہتے ہیں فری آف کاسٹ, جہاں پہ ان کو اتنا زیادہ انویسٹ نہیں کرنا پڑا کہ جہاں پہ لوگ آئے ان کو انہوں نے رہائش اکوموڈیشن نہیں, ایسی کوئی بات نہیں تھی. فیسیلیٹیشن دی 200 میٹر, اور ایز میڈیا پرسنل ہمیں وی آر آلویز دیئر فار دا گڈ شاٹ, تو وہ گڈ شاٹس بھی ہمیں انہوں نے دیے. تو میرے خیال سے تو اٹ واز اے گڈ شو دیٹ واز. بالکل صحیح. جی زاہد صاحب, آبویسلی دس واز, انس صاحب ہمیں بتا رہے تھے کہ کیا صورتحال رہی اس دن صحافیوں کے پوائنٹ آف ویو سے, اور تھوڑا سا میرے خیال میں وہ یہ بھی ایکسپلین کر پائے ہیں کہ پاکستانی میڈیا جو ہے اس نے کیوں نہیں کوئی خبر بریک کی, یا جس پہ بھی بہت بحث ہوتی تھی. بٹ سر ناؤ آن ٹو دا ٹاکس, کیسا, مطلب کہ ہاؤ سرپرائزڈ, اف آئی مے آسک, کہ ہاؤ سرپرائزڈ ور یو, اور یو ور ناٹ سرپرائزڈ کہ گفتگو ہوئی, ایک ہم کہہ سکتے ہیں اچھے ماحول میں ہوئی, اور دونوں جو فریقین ہیں وہ واپس چلے گئے ہیں, مگر کوئی معاہدہ یا کوئی بریک تھرو جس کو ہم کہتے ہیں وہ ایک دن میں نہیں ہوا 21 گھنٹے کی گفتگو کے باوجود. دیکھیں یہ بات صحیح ہے, جہاں تک سرپرائز کی بات ہے, دیکھیں سرپرائز تو کوئی بھی نہیں تھا. اس میں ایک بہت صاف تھی کہ ایک بہت بڑا یقین طور پہ ایک ہسٹوریکل ایونٹ تو ضرور تھا کہ 47 سال کے وقفے کے بعد دونوں ممالک کے, ایران اور امریکہ کے, ایٹ ہائیسٹ لیول جو ہے ان کی فیس ٹو فیس ٹاک ہو رہی تھی. یہ خود ایک بڑا واقعہ تھا, اور اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ دونوں فریق چاہتے تھے کہ بات چیت ہو. تو ایک تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بات یعنی اسلام آباد پہنچنے سے پہلے ہی جو ہے ایک بریک تھرو نظر آتا ہے. یہ بریک تھرو ہی تھا جب آپ نے دونوں فریقوں کو ایک مذاکرات کی ٹیبل پہ لے کے آئے ہیں. لیکن اس کے بعد جو ہے جب بات چیت شروع ہوئی تو ایک خاصے 20 گھنٹے کی تحت کئی ادوار بھی چلے, اور اس میں معلوم ایسا ہوتا تھا کہ جو ہے کچھ مذاکرات میں پیش قدمی ہو رہی ہے. لیکن اس میں یہ امید نہیں کی جا سکتی تھی کہ کوئی میجر بریک تھرو ٹاکس کے ذریعے یا کوئی حتمی معاہدہ ہونے کی کوئی امید نہیں تھی, اور نہ ہو سکتی تھی. دیکھیں ایک اور بھی سمجھنے کی بات ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان جو نوعیت ہے, ایک رائیولری کی اور ایک کشیدگی کی جو فضا بہت عرصے سے ہے, اور خاص طور پہ یہ ملاقات جو ایک اور تھی وہ ایک جنگ کے دوران میں تھی. سیز فائر ضرور تھی لیکن یہ جنگ کے حالات تو موجود ہیں اس میں. تو اس میں جو ہے یہ کوئی امید نہیں کر سکتا تھا کہ جو ہے کوئی بہت بڑا ایک فیصلہ آئے گا. لیکن یہ ضرور ہے کہ تھوڑی سی جو اس میں ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی تھی اس میں یہ تھی کہ لوگوں کو امید تھی کہ کم سے کم 2 چیزوں پہ ہو جائے گی. ایک تو یہ تھا کہ سیز فائر کو ایکسٹینڈ کیا جائے گا, اور اس میں پھر یہ کہ کوئی کہ آئندہ کی مذاکرات کے لیے کوئی فریم ورک سیٹ کیا جائے گا. اور میرا خیال یہ ہے کہ وہ جو چیز سامنے آئی یہ دونوں چیز نہیں ہوئی. لیکن ایک اور جو اس میں پازیٹیو چیز ہم دیکھ سکتے ہیں وہ یہ تھی کہ دونوں فریقوں نے مذاکرات کا دروازہ بند نہیں کیا تھا, اور نہ ہی کسی نے یہ اعلان کیا ہے کہ سیز فائر ختم ہو گیا. حالانکہ اب سیز فائر کو مشکل سے چند دن رہ چکے ہیں, لیکن کوئی ایسا نہیں ہوا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے پازیٹیو نکات یہ کہہ سکتے ہیں
کہ کوئی بریک تھرو نہیں ہوا، لیکن کوئی ڈیڈ لاک جس کو کہتے ہیں کہ ایک ڈیڈ لاک بھی نہیں تھا اس میں. لیکن اب جو ہے صورتحال تھوڑی سی بالکل تبدیل ہو صحیح. گئی. اب میں تھوڑا سا اگر بات کروں یا تو اس کے جی زاہد صاحب اف یو جسٹ الاؤ می آئی ول کم بیک، مجھے یہاں بریک لینی ہے. جی ناظرین یہاں پہ لے چھوٹی سی بریک، ویل بی رائٹ بیک، اور ہم اپنے مہمانوں سے گفتگو جاری رکھیں گے.